अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मेरा नाम कर्नल शिराज है। मैं रिटायर्ड हूँ। अब मैं एक वकील भी हूँ, बिजनेसमैन भी, और मेरे ख़ानदान का ताल्लुक सियासत से है और कश्मीर का रहने वाला हूँ। मैंने आज सोचा कि क्यों ना मैं कश्मीर का केस जो है इंडियन अवाम के सामने रखूँ, क्योंकि अक्सर ये होता है कि अवाम को ये नहीं पता होता कि जो कुछ उनकी हुकूमत कर रही है वो जायज़ है या नाजायज़ है, सही है या गलत है। बिकॉज उनको जो कुछ एक साइड की स्टोरी पता चलती है वो उसी पे चल पड़ते हैं और दूसरी साइड की उनको स्टोरी नहीं पता चलती। तो आज मैं दूसरी साइड की स्टोरी उनके सामने रखना चाहता हूँ। वो इसलिए ताकि वो ये असेस कर सकें कि जो कुछ उनकी हुकूमत अभी कश्मीर के अंदर कर रही है और या माजी में करती रही है वो दुरुस्त था या गलत था, और हमें किस सिमत में जाना चाहिए, हमें अपनी डायरेक्शन को डिफाइन करना चाहिए। क्योंकि पीपल टू पीपल कांटेक्ट भी रहना चाहिए, मैं समझता हूँ, हमारे दरमियान। और अब आप देख रहे हैं कि इस वक्त कितनी बड़ी परेशानी का सामना आप लोगों को करना पड़ रहा है। लद्दाख के अंदर आपकी जो अवाम है, इंडियन आर्मी है, इंडियन गवर्नमेंट है, तो इन तमाम चीज़ों के ताने बाने जाके मिलते हैं कश्मीर के साथ। तो मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा तारीख में लेके जाऊंगा कि जब इंडिया और पाकिस्तान बना 1947 में, तो ये तय हुआ फार्मूला कि जो मुस्लिम अक्सरियत एरियाज़ हैं वो पाकिस्तान के साथ आएंगे, जो इंडिया के साथ जाएंगे वो जो हिंदू अक्सरियत एरियाज़ हैं वो इंडिया के साथ जाएंगे। अच्छा, जब ये बात तय हो गई, इसके बाद 5 ऐसी स्टेट्स थीं जो इंडिया के साथ नहीं जाना चाहती थी, जिनके अंदर हैदराबाद, जूनागढ़, जोधपुर, भोपाल, जम्मू एंड कश्मीर ये थे। 3 ऐसी स्टेट्स थी इनमें जो कि हिंदू मेजॉरिटी स्टेट्स थी और उनके जो रूलर्स थे वो मुसलमान थे और वो भी नहीं जाना चाहते थे, जिस तरह हैदराबाद था, जूनागढ़ था और जोधपुर था। बाद में ये सारी स्टेट पर चली गई इंडिया के साथ 4 की 4। लेकिन अब हुआ क्या कि जम्मू एंड कश्मीर जो थी, इसका जो रूलर था ना वो मुसलमान था और ना वो हिंदू था, ना इंडिया के साथ जाना चाहता था ना पाकिस्तान के साथ आना चाहता था। इंडिपेंडेंट रह के तो अपनी बादशाहत के मज़े उड़ाना चाहता था वो। अलबत्ता उसके ख़िलाफ़ जब एक बगावत अवाम ने कर दी, उसके बाद उसने साजिश ये की कि वो इंडिया की तरफ भागा और उसने चाहा कि मैं मुसलमानों को एक सबक सिखाऊंगा यहाँ पे जिनने मेरे ख़िलाफ़ बगावत की है। वो इंडिया के पास गया। इंडिया ने 17 अक्टूबर 1947 को अपनी फोर्सेस को श्रीनगर में उतार दिया। ये इंडिया की पहली गलती थी। इंडिया को ये कहना चाहिए था असूली तौर पे कि भाई जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ हैं वो पाकिस्तान में जाएंगे, लिहाजा कश्मीर में 80% जो लोग हैं वो मुसलमान हैं, तो उनको पाकिस्तान के साथ जाना चाहिए। अगर बहुत हद इंडिया करता तो जो हिंदू पॉपुलेटेड एरियाज़ थे लाइक जम्मू वगैरह, तो उनको कहता चलें ठीक है जी ये मेरे पास आ जाएं, मैं रख लेता हूँ अपने पास। ये कोई बात थोड़ी सी बनती नज़र आती थी। अच्छा, अब ये आपने पहली गलती रखी, फिर गलती पे गलती चलती रही। इसके बाद हमारी वो 47-48 की जंग हुई। उसके बाद यूएनओ में ये केस चला गया। यूएनओ में जाके आपके जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने और हमारे लोगों ने ये फैसला किया, आर्ग्यूमेंट सुने यूएनओ ने। उन्होंने कहा जी कश्मीरियों को हम उनका हक देंगे, वहाँ पे खुद फैसला करेंगे, एक प्लेबिसिट होगा कि पाकिस्तान के साथ जाएँ, इंडिया के साथ जाएँ या इंडिपेंडेंट रहें। अच्छा, इस पे काफ़ी अर्सा जो है ना हम लोग चलते रहे। अलबत्ता बीच में हमारी 65 की, 71 की और उसके बाद कारगिल की आपस में ये जंगें हमारे दरमियान हुई। अब आप मोदी गवर्नमेंट को देखें कि उन्होंने जो इंटरनेशनल लॉज हैं, जो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं आप लोगों की, उनसे बैकआउट करके और उन्होंने स्ट्रेट अवे मनमानी करके, क्योंकि आप ताकत में हैं, अमेरिका को दाएं बाएं 2-4 मुल्कों को मिलाया, इजराइल को साथ रखा हुआ है और जनाब हम कश्मीर को पेपर चेंज करके आपने एनेक्स कर लिया। अब आप कहते हैं जी हम इन लोगों को भी ला के यहाँ पे बसाएंगे। यार आप मुझे ये बताओ सबसे पहले कि आप कितना बड़ा भारत चाहते हो, कितना बड़ा इसको करना चाहते हो। आपको पता है कि आप लोगों की आबादी 1 अरब 33 करोड़ है। पाकिस्तान की आबादी 1 अरब के बाद वाला 33 करोड़ भी नहीं पूरा होता, टोटल 22 करोड़ है। और आप लोगों का रकबा जिस एरिया में आप रहते हैं वो 33 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। पाकिस्तान का टोटल जो है वो 9 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। कश्मीर जो डिस्प्यूटेड है उसका 2 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। आज़ाद कश्मीर जो है वो तकरीबन 13-14 हज़ार स्क्वायर किलोमीटर ये एरिया हमारा बनता है। तो अब आप मुझे खुद ये बताएं कि इस भारत को कितना बड़ा करके आप कहाँ लेके जाएंगे। थोड़े से लोग आपके अंदर हैं और असूली तौर पे आपको इस एरिए को, जो हमारी कमिटमेंट डे 1 हुई थी, अगर आप उसको ऑब्ज़र्व करते तो आज जिस अजाब व इस्तराब में आप तमाम लोग फंसे हुए हैं, हम फंसे हुए हैं, एक दुश्मनी हमने गैर ज़रूरी तौर पर एज अ नेबर आपस में जो है एक क्रिएट की हुई है दुश्मनी, तो वो हमारे दरमियान ना होती। आप देखिए बाकी दुनिया कैसे रह रही है।
آپ یورپ کو دیکھیں، آپ امریکہ کو دیکھیں، یورپ کے اندر آپ جا کے دیکھیں کہ ان کے پورے پورے ملک کی بارڈرز کا پتہ ہی نہیں چلتا. آپ بیلجیم سے ہالینڈ چلے گئے ہیں، جرمنی چلے گئے ہیں، فرانس چلے گئے ہیں، اٹلی چلے گئے ہیں، کوئی پتہ نہیں چلتا کس ملک کے اندر ہے. ساری دنیا اکٹھے ہو کے رہ رہی ہے. اور ہمارے یہ سیاستدان جو ہیں یہ صرف اپنی جو ہے دوام دینے کے لیے اپنی حکومتوں کو انہوں نے ہمیں اس چکر میں ڈالا ہوا ہے، دشمنی کے چکر میں ڈالا ہوا ہے. اور آپ کے یہاں مسلمانوں کو ایک بہت برا انسان جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے اور ہمارے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. اور میں آپ کو باخدا بتاتا ہوں، آئی کین اشور یو ود اینی اماؤنٹ آف کانفیڈنس، کہ مسلمان بہت ہی بے ضرر لوگ ہیں. اب آپ مجھے بتائیں، ہم دیکھیں ہماری شروعات اسلام سے ہوتی ہے، سلامتی سے ہوتی ہے، امن سے ہوتی ہے. السلام علیکم، پیس بی اپون یو، کہ اس سے ہم لوگ شروع کرتے ہیں. اور ہمیں بڑی سخت انسٹرکشنز ہیں، ہمارے جو قرآنک انسٹرکشنز ہیں، کمانڈمنٹس ہیں، کہ ہم نے اپنے نیبرز کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ ایک اچھے طریقے سے رہنا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں بتائیں کہ اگر آپ ہمارے اس ایریا کو نہیں چھوڑتے، زبردستی آپ اللیگل آپ کا آکوپیشن ہوگا، آپ اگریشن آپ کا ہوگا، تو ہم کیسے، ہمارا ضمیر ہمیں کیسے بیٹھنے دے گا؟ ہم تو اس کو دیکھیں. اسی طرح اگر آپ کے کسی ایریا پہ ہم جا کے قبضہ کر دیں، آپ ہمیں بیٹھنے دیں گے وہاں پہ؟ آپ کہیں گے جی اصولی طور پہ آپ کو نہیں ہونا چاہیے یہاں پہ. تو اب آپ نے جناب قوانین 370 ختم کر دیا، اسپیشل سٹیٹس کشمیر کا ختم کر دیا، آپ کہا جی ڈومیسائلز بھی ختم ہیں، ابھی آپ کے انڈیا سے لوگ کشمیر میں آ کے سیٹل ہوں گے. تو یہ ہم چیز برداشت کر سکتے ہیں؟ کوئی بھی ہماری جگہ ہو فار دیٹ میٹر، اگر آپ بھی ہوں تو کیا آپ برداشت کریں گے؟ نہیں کریں گے. ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ یہاں پہ خون خرابہ ہوگا، آپ کے لوگ آ کے بسیں گے. ہمیں دنیا کا جو قانون ہے، جو یو این او کے لاز ہیں، انٹرنیشنل لاز ہیں، ہمیں 3314 جو ایک آرٹیکل یو این او کا ہے وہ الاؤ کرتا ہے ہمیں کہ ہم آپ کے خلاف آرمڈ سٹرگل کر سکتے ہیں، اسلحہ استعمال کر سکتے ہیں وہاں پہ جو لوگ ہمارے خلاف ہم پہ آ کے جن نے قبضہ کیا ہوا ہے. باہر سے بھی ہم اسسٹنس جو ہے وہ لے سکتے ہیں. تو یہ جب تک آپ اس کو ایک اصول کے مطابق طے نہیں کریں گے، ہمارے اندر بھی ایک ہارٹ برن رہے گا. ہم میں آپس میں دشمنیاں جو ہے نا فردر بڑھتی جائیں گی، ہم لوگ ڈیولپ نہیں کر سکیں گے. اور یہاں سے کشمیری جائیں گے وہاں پہ بدلہ لینے کے لیے. آپ بے شک لوگوں کو وہاں پہ نکالیں. آپ نے جو ماڈل پکڑا ہوا نا اسرائیل کا، اس طرح نہ کریں، کیونکہ نہ انڈیا اسرائیل ہے، نہ کشمیر فلسطین ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، یہاں سے ادھر سے نہ کشمیر بھی لگتا ہے ہمارا آزاد ہے، پاکستان کے ساتھ ہے، اس کے ساتھ لگتا ہے کشمیر، جموں کشمیر جو ہے، پھر بھارت آتا ہے. تو اسرائیل جو ہے نا وہاں پہ تو ایک گولی بھی نہیں آتی فلسطین کے اندر. یہاں پہ ٹینک کے ٹینک ہم گھسیڑ دیں تو، اور ہماری کیپیبلٹیز بھی ہیں، ہمارے میں جذبہ بھی ہے اور سارا کچھ ہے. تو یہاں پہ ایک انتشار پیدا ہوگا. فردر آپ کے جو ہے نا معصوم لوگ آ کے جو وہاں پہ پراپرٹیز خریدیں گے، رہیں گے، وہ مارے جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اور ہمارے بھی لوگ مارے جائیں گے، ہم بھی تکلیف میں ہوں گے، آپ بھی ہوں گے. تو ہماری یہ خواہش ہے کہ اس ساری چیز کو آپ کو میرٹ پہ دیکھیں، اپنی حکومت کو بھی آپ کریں کہ جی اس کو میرٹ پہ دیکھیں. ابھی اسرائیل پہ دیکھیں کہ لوگوں نے وہاں پہ ایک گورنمنٹ کے خلاف لوگ کھڑے ہو گئے اپنی، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ اپنی جو ٹرمپ ہے اور جو ان کا پرائم منسٹر ہے اسرائیل کا، یہ اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے ہمیں یہ بیوقوف بناتے ہیں اور یہاں پہ بستیاں نئی نئی بنا رہے ہیں جناب فلسطین کے اندر. ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں کافی ہے اسرائیل جو ہمارے پاس ہے. تو میرے خیال سے آپ کا سٹانس بھی یہ ہونا چاہیے کہ جو انڈیا آپ کے پاس ہے آپ اس کو سنبھال لیں تو بڑی بات ہے. اپنی گورنمنٹ کو اس پہ آپ کنونس کریں. اور یہ جو پاکستان اگینسٹ پاکستان ایک ریٹرک وہاں پہ چلتا ہے، تو ہم پاکستان کو یہ کر دیں گے، ادھر سے جناب جعلی 2 اسٹرائک کر کے تو آپ سے آگے ووٹ مانگتے ہیں. یار خدا کا واسطہ ہے، اس چیز کو سٹاپ کریں. ہم دونوں عوام کو میرے خیال سے اپنے ایسے لوگ لے کے آنے چاہیے جو ہماری ڈیولپمنٹ کا سوچیں، جو اپنی حکومتوں کو اور اپنی سیاستوں کا نہ سوچیں. ان کی سیاستوں کو ہمیں سٹاپ کرنا ہے. دس از مائی پرسنل ریکویسٹ ٹو یو آل. اس کو آپ لوگ آبجیکٹیولی دیکھیں اور ان کو مجبور کریں کہ یہ ٹیبل پہ بیٹھیں اور کشمیر کے مسئلے کو پہلے ہم حل کریں. اگر جب تک وہ حل نہیں ہوگا یہاں پہ سکون نہیں آئے گا. آپ کے لوگ بھی مرتے رہیں گے، ہمارے لوگ بھی مرتے رہیں گے. یہ جو 77 ارب ڈالر آپ خرچ کر رہے ہیں ڈیفنس پہ، یہ ڈیفنس پہ خرچ نہیں ہوگا، یہ آپ کی فلاح و بہبود پہ خرچ ہوگا. یہ جو ہم 14 ارب ہم خرچ کر رہے ہیں ڈیفنس پہ، ارب ڈالر، تو یہ ہم پہ خرچ ہوگا. تو ہمیں ایک دوسرے کو بلڈ کرنا ہے، گورنمنٹس کو پریشرائز کرنا ہے، عوام نے کوئی سمجھداری کرنی ہے. اگر گورنمنٹ اپنی خماری میں ہے، وہ تو یاشیاں کر رہے ہیں یار. ہمارے جو وزیر ہیں، وزیر اعظم ہیں، سارے لوگ ہیں، ان کے مزے لگے ہوئے ہیں اس بات پہ کہ دشمنی ان ملکوں کو کریٹ کرو، یہ نیریٹو دیتے رہو، آگے چلتے رہو. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. تو اب میں آپ تک چھوڑتا ہوں کہ کیا آپ لوگوں نے صحیح کیا تھا 1947 میں جب طے ہوا تھا کہ مسلمان جو ہے میجورٹی پاکستان کے ساتھ ہوگی، تو وہ آپ کا صحیح فیصلہ تھا. پھر یو این او کی قراردادوں میں آپ نے جا کے کمٹمنٹ کی ہے، آپ وہاں سے بیک آؤٹ کیا ہے، کیا یہ آپ کا صحیح فیصلہ تھا کہ آپ نے اس کو نہیں مانا ابھی تک؟ اس کے بعد جو انہوں نے جا کے ابھی کیا ہے،
یہ درست ہے. اور آج آپ لوگ اتنی شرمندگی اور پریشانیوں میں، آپ کے لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں وہاں پہ وہ رو رہے ہیں، اس طرف یہ رو رہے ہیں. وٹ از ہیپننگ؟ تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.